I'm
ایک شعر میں بھی پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں
اور بالکل کمزوری محسوس مت ہونے دیجیے گا. اس لیے مجھے علماء جانتا ہے کہ اس وقت میں جو شعبان کا رجب کا مہینہ اترا ہے نا, یہ واقعی آواز لگ جاتی ہے. لیکن اگر آپ ساتھ ہیں تو ان شاء اللہ یہ آواز بھی چلتی رہے گی, اور جس مقصد سے میں حاضر ہوا ہوں وہ مقصد بھی پورا ہوگا. اور آپ پورا مجمع محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ اور مسکراتے ہیں رسول اللہ. ہزار بار دیکھ کر قسم بار دیکھ کر اور بھارت بھارت میں نب لاکھ نکل بھائی پڑھ لیا, بھارت میں نب لاکھ نکل بھائی پڑھ لیا, بھارت میں نب لاکھ نکل محبت کرتے ہیں شہر بریلی سے, یوں تو الحمد للہ مجھے امید ہے کہ اس علاقے میں جانا ہوتا ہے اور وہ یہاں کے حضرت والوں کا ہوتا ہے کہ جتنا اعلیٰ حضرت کو جاننے والے ہوتے ہیں اس سے کہیں زیادہ تعلق شریا کے ماننے والے ہوتے ہیں. تو پورے مجمع پورے مجمع ایک آواز میں دو دو تعلق شریا کے سبحان اللہ اور محبت کے ساتھ کہ سرکار دیکھ کے نا زمیندار دیکھ کر اور آتی تھی رات مفتی آزم کی ہر گھڑی, آتی تھی رات مفتی آزم کی ہر گھڑی, آتی تھی رات مفتی آزم کی ہر گھڑی, درود پاک پڑھیے اللہم صل علی سیدنا محمد.